اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد قدموں میں جب کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے قدموں میں جب کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے بڑھ کر اہڑی ہے جب چاند سے بڑھ کر اہڑی ہے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد سب سے اولا ہوا لا ہمارا نبی سب سے بالا ہوا لا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد